طبقت سلطان و امیر از لا الہ الا اللہ کی پاور تھی کہ دریا بھی ایسے ایسے کرنے لگا محمد عربی کے غلام آ گئے. چھیاسی سال میں بڈا ہوئے حضرت عمر بن مادی کرب 86 سال تے رومی جڑا مقابلے چایا جنگ یرموک 1000 بندے کا مقابلہ کرتا سی تے آپ کی عمر ایسی 86 سال سکھا دیتی نعرے.